السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है रुकू नंबर 16 का आयत नंबर 43 से। जी। और इसके तफसीर को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं इन शजारत ज़क़ूम। अब अब यहाँ पर ज़क़ूम के दरख्त के बारे में बयान किया जा रहा है कि बेशक ज़क़ूम जो है वो तोहर का दरख्त तामुल तामुल असीम गुनहगार का खाना है। कलमुहली यगली फिल बुतून जो मिसल यानी ऐसा है कि जो सख्त तलछट की है और पेट में खोलता रहता है। आपको मालूम है कि तलछट से क्या मुराद है यहाँ पर? मुहलिन जो लफ्ज है वो दर हकीकत लफ्ज है मुहलुन, पिघला हुआ तांबा। जो तांबा पिघल जाता है ना उसकी तरह आग में पिघली हुई चीज या तलछट तेल। तेल जब बहुत ज्यादा कड़ाकेदार गर्म होता है ना, कहते नहीं कि आप जब कोई चीज फ्राई करने लगते हैं तो उसके अंदर फेंकते हैं और वो फौरन ही तलछट होने लगता है, यानी कि उसकी उसकी कड़कड़ाने लगता है। तो इतना सख्त किस्म का तलछट तेल वगैरह के आखिर में जो गदली सी मिट्टी की तह रह जाती है और उसको कहा जाता है। यानी कि एक इस कलर का जो मिसल तलछट के है और पेट में खोलता रहता है। यानी वो पेट के अंदर होगा ये जकूम का दरख्त बिल्कुल उसी उसी तेल की तरह, जब वो बहुत ज्यादा सख्त गर्म हो जाता है और उस तेल की तरह खोलता रहेगा। आप लोगों ने देखा है ना, जिस तरह जब भी आप फ्राई करते हैं तो तेल किस तरह से उछलता है, इस तरह से ये जकूम का दरख्त जब पेट में जाएगा तो इसी तरह से ये पेटों में खोलता रहेगा। कागल्लिल हमीम। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं मजीद अगली आयत में कि मिसल तेज गर्म पानी के, यानी ये वो जकूम के दरख्त की जो खुराक है वो खोलते हुए पानी की तरह पेट में खोलेगी। मजीद अल्लाह ताला ने बयान किया, क्योंकि हम सारे पानी को उबालते हैं, हम देखते हैं वो किस तरह से उबलता है और फिर वो किस तरह से उसके ऊपर बुलबुले उठते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मानित खोलते हुए पानी के फखुज़ूहु फअतिलूहु इला सवाइल जहीम। फिर मेरे रब ने मजीद इरशाद फरमाया उसे पकड़ लो, फिर घसीटते हुए बीच जहन्नुम तक पहुंचाओ। फअतिलूहु इला सवाइल जहीम, यानी कि उसको फिर पकड़ो और पकड़ के उसको घसीटते हुए जहन्नुम के दरमियान में पहुंचाओ। यानी ये जहन्नुम पर मुकर्रर फरिश्तों से कहा जाएगा। यानी कि सवाई का मानी क्या है? बिल्कुल वस्त में उसके दरमियान में पहुंचा दो। यानी जहां ना ज्यादा सर, यानी कि जहां सबसे ज्यादा प्रेशर हो दरमियान में उसके पहुंचा दो। ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم। फिर मेरे रब ने मजीद इरशाद फरमाया फिर उसके सर पर सख्त गर्म पानी का अजाब बहाओ। अल्लाह अकबर। जुक जुक इन्नका अंतल अजीजुल करीम। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि उससे कहा जाएगा चखता जा, तो तू बड़ा जी इज्जत और बड़े इकराम वाला था, तू बड़ा ही इज्जत वाला। इन्नका अंतल अजीजुल करीम, बड़ा ही इज्जत और जबरदस्त। अल करीम, बहुत ही करामत वाला, बहुत ही ज्यादा इकराम वाला, बाइज्जत था। इन हादा मा कुंतुम बिही तमतरून। फिर मजीद क्या कहा जाएगा कि यही वो चीज है जिसमें तुम शक किया करते थे। ये वो जहन्नुम है जिसके बारे में तुम शक किया करते थे। दुनिया में तुम इज्जत और इकराम वाले थे और लोगों को हकारत की निगाह से देखते थे। इन्नल मुत्तकीन फी मकामिन अमीन। फिर अल्लाह ताला फिर मजीद फरमाते हैं यही वो चीज है जिसमें तुम शक किया करते थे, बेशक अल्लाह से डरने वाले अमन और चैन की जगह में होंगे मुत्तकी लोग। क्या हम मुत्तकी लोग हैं? फी जन्नातिन व उयून। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं उनके बारे में कि वो बागों और चश्मों में होंगे। यलबसूना, बागात यानी कि जन्नातिन बागात भी मअयून, और वहां पर चश्मे भी बहुत होंगे ना, बागों और चश्मों में होंगे। यलबसून मिन सुंदिस व इस्तबरक मुतकाबिलीन, बारीक और दबीज रेशम के लिबास पहने हुए आमने सामने बैठे होंगे। मुतकाबिलीन, आमने सामने। अहले कुफर और फिस्क के मुकाबले में अहले ईमान और तकवा का मकाम बयान किया जा रहा है कि जिन्होंने अपना दामन कुफर और फिस्क और नाफरमानी से बचाए रखा था। अमीन का मतलब ऐसी जगह जहां पर हर किस्म के खौफ और अंदेशों से वो महफूज होंगे, कि जब वो जहां जन्नत में जाएंगे तो अमन में और चैन की जगह में होंगे और बाहों और चश्मों में होंगे, और ऐसा बारीक और इस किस्म का लिबास वो पहने हुए होंगे, और लिबास पहनकर वो एक दूसरे के आमने सामने बैठे होंगे। यानी कि रेशम का लिबास जो जहन्नुम
دنیا میں حرام مرد پر کیا گیا ہے، جنت میں ان کو وہ ریشم کا لباس پہنایا جائے گا۔ كذلك وزوجناهم بحور عین، بحور عین، عین نہیں ہے، عین آنکھیں ہوتا ہے، اور عین یہاں پر کہا گیا ہے بحور عین، یہاں پر عین بحور عین، یعنی کہ یہاں پر کیا ہے کہ اور ہم بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے ان کا نکاح کر دیں گے۔ یعنی کہ یہاں پر بھی ایک بہت ہی عام اہم ترین، سوری، عین جو ہے وہ عین جو ہے وہ چشمے ہوتا ہے نا، تو یہاں پر عین ہے، یہاں پر لفظ استعمال کیا گیا عین، تو یہاں پر کہا گیا ہے کہ بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے ان کا نکاح کر دیا جائے گا، زوجناہم، ان کو نکاح میں ڈال دیا جائے گا ان بڑی بڑی آنکھوں ان کی حوروں سے، یعنی کہ بڑی آنکھوں کی بڑی آنکھیں بھی خوبصورتی کی علامت ہے۔ یدعون فیہا بکل فاکہۃ آمنین، یعنی ایک اور بڑی اہم ترین سوچنے کی بات یہ بھی سمجھنے کو ملتی ہے کہ حسن کو اللہ تعالیٰ نے پسند کیا، یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت میں بھی حسن کو بیان کیا کہ عورتیں بھی اس قسم کی خوبصورت ہوں گی۔ اور اس سے بھی ایک اور بات بہت اہم سمجھنے کو ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کے دل میں حسن پر فریفتہ ہونا اس کے دل میں، اس کی فطرت میں ڈالا ہے۔ اگر کوئی یہ انسان کہتا ہے کہ وہ حسن پر فریفتہ نہیں ہوتا اور وہ اس کو حسن پسند نہیں، تو ایسا ہرگز نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں یہ چیز ڈالی ہے۔ یدعون فیہا بکل فاکہۃ آمنین، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دل جمعی کے ساتھ وہاں ہر طرح کے میووں کی فرمائش کریں گے۔ ہورن در حقیقت ہوا حوراء کی جمع ہے، ہورن جو ہے یہ جمع ہے، حوراء کی جمع ہے، یہ ہورن سے مشتق یہ لفظ نکلا ہے جس کا معنی ہے کہ آنکھ کی سفیدی انتہائی سفید اور سیاہی انتہائی سیاہ ہوگی، یعنی کہ سفیدی ان کی جو آنکھوں کی ہوگی وہ بہت زیادہ سفید، اور جو آنکھ کے بیچ میں ان کا جو ریٹینا ہوتا ہے وہ بالکل اتنا بلیک ہوگا کہ آپ کو واضح نظر آئے گا کہ سفید کے اندر کالا نظر آئے گا۔ حوراء اس لیے کہا جاتا ہے کہ نظریں ان کی حسن و جمال کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ جائے گی۔ عین در حقیقت عیناء کی جمع ہے، کشادہ چشم، یعنی کہ بہت بڑی بڑی آنکھیں، جیسے ہرن کی آنکھیں ہوتی ہیں اس طرح کی آنکھیں ہوں گی ان کی، اور ہر جنتی کو کم از کم دو حوریں ضرور ملیں گی جو حسن و جمال کے اعتبار سے آسمان میں بالکل سورج اور چاند کی طرح ہوں گی۔ اور البتہ ترمذی کی ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ شہید کو خصوصی طور پر 72 حوریں ملیں گی۔ اچھا، ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سارے مردوں کو 72 حوریں ملیں گی، ایسا نہیں ہے، شہید کو در حقیقت 72 حوریں ملیں گی، اور سارے مرد اس بات میں خوش ہیں کہ ان کو 72 حوریں ملیں گی، بے شک عمل 72 حوروں جیسے نہ بھی ہوں، لیکن ان کو یہ امید ضرور ہے کہ ہمیں جنت میں جا کر، دنیا میں اگر بیوی ایسی ہے تو جنت میں جا کر ضرور 72 حوروں جیسی ان کی بیویاں، ان کو حوریں ملیں گی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا کہ لا یذوقون فیہا الموت الا الموتۃ الاولی ووقاہم عذاب الجحیم، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہاں وہ موت چکھنے کی نہیں، ہاں پہلی موت جو وہ مر چکے، یعنی کہ پہلی موت جو وہ پہلی دفعہ مر چکے، یعنی دنیا میں جو موت آئی تھی اس موت کے بعد انہیں موت کا مزہ نہیں چکھنا پڑے گا۔ حدیث میں بھی آتا ہے کہ موت کو ایک مینڈھے کی شکل میں لا کر دوزخ اور جنت کے درمیان ذبح کر دیا جائے گا، اور کہا یہ جائے گا کہ اے جنتیوں، تمہارے لیے جنت کی زندگی دائمی ہے، اب تمہارے لیے موت نہیں، اور اے جہنمیوں، تمہارے لیے جہنم کا عذاب دائمی ہے اور تمہارے لیے موت نہیں۔ صحیح بخاری میں یہ حدیث درج ہے، اور دوسری حدیث میں جو مسلم کی حدیث ہے اس میں ہے کہ اے جنتیوں، تمہارا مقدر اب صحت اور قوت ہے، تم کبھی بیمار نہیں ہوگے، تمہارے لیے اب زندگی ہی زندگی ہے، موت نہیں ہے، تمہارے لیے نعمتیں ہی نعمتیں ہیں، اس میں کمی نہیں ہوگی، اور سدا جوان رہو گے، کبھی تم پر بڑھاپا نہیں آئے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مزید آیت کے اگلے حصے میں ارشاد فرمایا کہ یہ صرف تیرے رب کا فضل ہے، جس طرح حدیث میں آتا ہے، فرمایا کہ یہ بات جان لو، تم میں سے کسی شخص کو اس کا عمل جنت میں نہیں لے جائے گا۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ کو بھی؟ فرمایا ہاں مجھے بھی، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمت اور فضل سے ڈھانپ لے، یعنی کسی کا کوئی عمل جنت میں نہیں لے جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کا فضل اس کو ڈھانپ لے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک هو الفوز العظیم،
یہی ہے وہ بڑی کامیابی جس کے لیے دنیا میں ہم سب نے مشقتیں اٹھائیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں روز قیامت یہ وہ بڑی کامیابی ہم سب کو انشاءاللہ ضرور عطا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہ کامیابی عطا فرمائے۔ میرے رب نے مزید فرمایا فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، ہم نے اس قرآن کو تیری زبان میں آسان کر دیا تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ فَارْتَقِبْ إِنَّهُمْ مُرْتَقِبُونَ، اب تو منتظر رہ، یہ بھی منتظر ہیں، یعنی کہ تو بھی انتظار کر اور یہ بھی انتظار کر رہے ہیں۔